अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मिशल खान पाकिस्तान अपडेट के चैनल से दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं उम्मीद करता हूँ आप खैर खैरियत से होंगे और आपको हमारे चैनल का स्लोगन याद होगा, ज़िंदगी कीमती है, इसका ख्याल रखें। नाज़रीन, ये अल्लाह की दी हुई नेमत है, इसका ख्याल रखना, इसको अच्छे तरीके से गुजारना ये हम पर लाजिम भी है और हम पे फ़र्ज़ भी है बहैसियत इंसान। नाज़रीन, आज हमारा मोटरवे इंसिडेंट का 4th जो है वो एपिसोड है और इसमें हम कुछ बड़ी अहम चीज़ों के बारे में डिस्कस भी करेंगे और आपको मालूमात भी फराहम करेंगे ताकि आप सेफ़ रहें, सफ़र के दौरान सेफ़ रहें, अपने घरों में सेफ़ रहें और मुख्तलिफ़ तरीक़ेकार को भी हम ऐसों को शेयर करेंगे जिसमें जो है हमारी जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं वो अपने कम या महदूद वसाइल में किस तरह बेहतर तरीके से चीज़ों पे काबू पा सकती हैं जहाँ इंसान की और पाकिस्तानियों की सेफ्टी का मसला हो। इससे पहले कि हम इस पे रोशनी डालें, मैं कुछ चीज़ों पे आपको जो है थोड़ा सा जो है उसके बारे में आपको बताना चाहता हूँ। अगर हम अपनी हिस्ट्री को देखें तो नाज़रीन, महमूद गज़नवी एक ऐसा लीडर गुज़रा है जिसने हुक्मरानी भी की और उसका खौफ भी इतना होता था कि वो उसका उसका लोगों को ये पता था कि वो जब इंसाफ करने पे आता है तो महमूद गज़नवी जो है वो जब इंसाफ करता है तो उसमें किसी किस्म की कोई जो है, पंजाबी में हम कहते हैं, रत्ती भर कसर भी नहीं छोड़ता। नाज़रीन, इसी तरह एक खातून के साथ ज़्यादती का हादसा पेश आया और एक बड़ा गरीब आदमी था, उसने आके महमूद गज़नवी को इस बारे में बताया और उसने कहा कि ये आपका कोई रिश्तेदार है जो अपने आप को आपका रिश्तेदार ज़ाहिर करता है और इस तरह जो है ना मेरी बीवी के साथ ज़्यादती करता है और उसके साथ जो है ना मैं बहुत गरीब हूँ, मेरे पास इतनी ताकत नहीं है और मैं कुछ नहीं कर सकता। नाज़रीन, ये एक दफ़ा महमूद गज़नवी के दरबार में गया। महमूद गज़नवी अपनी फ़ौज के हमरा कहीं गए हुए थे दौरे पे। दोबारा वो वापस आया। जब वो वापस आया तो ये फिर दोबारा उसके दरबार में गया और उसने उसके जो लोग थे उससे पूछा कि क्या महमूद गज़नवी दरबार में वापस आ गए? उन्होंने कहा हाँ जी, आ गए। हमने आपके बारे में बताया था, आप जाएँ और आप जाके उनसे बात करें जो भी आप उनसे करना चाहते हैं। खैर किस्सा मुख्तसर, ये बंदा गया और इसने जाके महमूद गज़नवी को अपना किस्सा सुनाया। महमूद गज़नवी ने नाज़रीन उसको ये कहा कि जब दोबारा इस तरह वो बंदा तुम्हारे घर आए तो फ़ौरी मुझे इत्तला करना। ये बंदा गया और जब ये शख्स दोबारा उसके घर की तरफ आया तो ये फ़ौरी महमूद गज़नवी के महल में गया और वहाँ जाके उनको आगाह किया। नाज़रीन, महमूद गज़नवी अपना फ़ौज के कुछ सिपाहियों के साथ उसके घर पहुँचा और ख़ुद उसके घर के अंदर गया और जिस जगह वो मौजूद था उसने उस बंदे को कहा कि इसके यहाँ के चिराग बुझा दो। नाज़रीन, उसने वहाँ के चिराग बुझाए और महमूद गज़नवी ने अपनी तलवार के साथ उस शख्स का सर कलम कर दिया और कुछ ही देर में उसने कहा कि मुझे एक गिलास पानी का दो। लोग बड़ा हैरान हुए। तो जब उन्होंने पूछा कि आपने पानी क्यों मांगा, तो पता ये लगा नाज़रीन कि जब उस शख्स ने ये बात महमूद गज़नवी के कानों में डाली तो महमूद गज़नवी ने उस दिन से खाना पीना छोड़ दिया। 3 दिन वो मुसलसल भूखे रहे और जब तक इस बंदे का उन्होंने सफाया नहीं कर दिया उन्होंने कुछ खाया पिया। तो नाज़रीन, ये इंसाफ के इक़्तिदार हैं, ये वो लीडरशिप है, ये वो इंसानियत के इंसाफ करने का तरीका है जो हमारे लिए बहुत बहुत इम्पॉर्टेंट है और इसी किस्म के हमें जो है ना फ़ैसले करने हैं, इसी किस्म की हमने सज़ाएं देनी हैं। सज़ाएं बेशक जितनी शदीद होंगी उतना ही वो जुर्म कम होगा। सज़ाएं जितनी दी जाएंगी उतना ही जो है जुर्म पे काबू पाया जाएगा। नाज़रीन, अगर 6 दिन में आपका मुजरिम जो है वो पुलिस को चकमा दे के घूमता रहेगा तो इससे इंसाफ नहीं मिलेगा। इससे इंसाफ के वो जो चीज़ें हैं जिनको हम कहते हैं कि फ़ौरी इंसाफ हो और उसको हम कंप्लीट करके और उसको अगले को जो है कम से कम हम इतना तो तसल्ली दे सकते हैं कि हमने आपके मुजरिम को जो है ना पाकिस्तान के कानून के मुताबिक सज़ाएं दी हैं, तो कम से कम हमें इसमें गौर करना चाहिए। नाज़रीन, आज के पाकिस्तान में जुर्म जो हैं वो इतने ज़्यादा बढ़ चुके हैं, जिसमें कब्ज़ा माफिया है, जिसमें
موبائل چوری کرنے کی وارداتیں ہیں، جس میں گاڑیاں چوری کرنے کی وارداتیں ہیں، جس میں ریپ ہیں، جس میں بچوں کے ساتھ زیادتیاں ہیں، جس میں مختلف قسم کی فحاشی تصویریں اور ویڈیوز بنائی جاتی ہیں۔ ناظرین، یہ وہ گھنونے جرم ہیں جو آج پاکستان میں موجود ہیں۔ ان گھنونے جرم کا سدباب کرنا، ان کو ختم کرنا اور ان کے جو سرکردہ ہیں ان کو شدید اور سخت سزائیں دینا ہی ان جرموں کو صفحہ ہستی سے مٹانے میں ایک اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ ناظرین، جب ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ان جرموں کو اتنی آسانی سے نہیں ختم کیا جا سکتا، یہ بہت بڑے مافیاز ہیں، تو اسی مافیاز کے کنٹرول اور ان کی جو پیچھے جو لوگ کار فرما ہوتے ہیں، جو ان سے پیسے بھی کما رہے ہوتے ہیں، جنہوں نے پورا ایک سسٹم بنایا ہوا ہوتا ہے، تو انہی لوگوں تک پہنچ کے ان کو ختم کرنا جو ہے وہی ایک حل ہے۔ ادروائز ہم ان چیزوں کو اپنے معاشرے سے ختم نہیں کر سکیں گے۔ اچھے تہذیب والے معاشرے میں ان چیزوں کا ختم ہونا بہت ضروری ہے۔ ناظرین، اس کے لیے ہمیں انصاف پر مبنی ایک ایسا سسٹم چاہیے جو رول آف لا کو انفورس کرے، جو میک شور کرے کہ ہر پاکستانی، ہر عورت، بچہ، ہر میل پاکستانی جو ہے وہ محفوظ رہے، اور کسی بھی ہنگامی حالت میں ہمارے جو لا انفورسمنٹ والے ادارے ہیں وہ فوری طور پر رسپونڈ کریں۔ اب ہم آتے ہیں اس پوائنٹ پہ کہ کس طرح رسپونڈ کریں۔ ناظرین، ٹھیک ہے، ہم اس بات کو بھی سمجھتے ہیں کہ بہت سے ایسے پروجیکٹس ہوتے ہیں جن میں انسان یہ سمجھتا ہے کہ یہ جان بوجھ کے ہوا ہے۔ کبھی کبھار یہ بھی ہوتا ہے کہ ریسورسز کی کمی ہوتی ہے، ڈیلیز ہو جاتے ہیں، اس وجہ سے بھی چیزیں جو ہیں نا وہ پوری نہیں ہوتی۔ لیکن آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کسی وجہ سے جو ڈیلے ہوا، اس ڈیلے کا کتنا بڑا ایک جو ہے نا خمیازہ ایک فیملی کو بھگتنا پڑا، اور وہ ساری عمر کے لیے ان کے لیے ایک بہت ایک مشکل چیز ہے جس سے وہ گزرے اور گزر رہے ہیں۔ تو ناظرین، ان چیزوں کو قابو پانے کے لیے بہت سے طریقے ہیں۔ مثلاً ہم یہ کر سکتے ہیں کہ ہم موٹر ویز پہ ڈرون کیمریز کے تھرو سرویلنس کر سکتے ہیں ان ایریاز پہ جب تک ہمارے پاس کسی قسم کا کوئی ایسا نظام نہیں آتا جس میں موٹر وے پولیس کو تعینات کر کے اور وہ باقاعدہ سے پیٹرولنگ کریں، تو آپ اس کی باقاعدہ ڈرون سے آپ اس کو اس کی جو ہے نا فوٹیج لیں اوپر سے، اور میک شور کریں کہ اس طرح کی کوئی، جیسے دبئی میں انہوں نے تو باقاعدہ ڈرونز کے اوپر جو ہے نا وہ یہ جو پولیس کی ہنگامی لائٹس گاڑیوں پہ لگی ہوئی تھیں وہ لگا کے سرویلنس کر رہے ہوتے ہیں۔ تو تا وقت کہ ہم لوگ یہ نہیں کر سکتے، کم از کم ہم اپنے لوگوں کو اور پاکستانی ماؤں بہنوں بچوں کو محفوظ بنانے کے لیے ہم یہ اقدام تو اٹھا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہم ایک ایسی ایمرجنسی جو فون ہے یا لائن ہے اس کا اجرا کر سکتے ہیں، جو کہ ہمارے تمام لا انفورسمنٹ والے اداروں، حتیٰ کہ رینجرز اور جو ہماری دوسری جو انفورسمنٹ والے ادارے ہیں ان تک بھی ہو، تاکہ ایمرجنسی میں فوری رسپونڈ ہو۔ ناظرین، ایون کہ میں تو یہاں تک جاؤں گا کہ اگر اس طرح کا کوئی انسیڈنٹ رپورٹ اس ہاٹ لائن پہ ہو رہا ہے تو ہیلی کاپٹر کے تھرو اس جگہ پہ فوری پہنچا جائے، وہاں سرچ لائٹس ہیلی کاپٹرز پہ لگی ہوئی ہوں، آپ فوری اس کرمنل کو پکڑنے کی کوشش کریں تاکہ آپ کے نظام کا ایک بہتر جو ہے نا نقشہ ہمارے باشندوں کے سامنے بھی آئے، پاکستانیوں کے سامنے بھی آئے، ملک کے سامنے بھی آئے، اور ہمیں اس بات کا اندازہ رہے کہ پاکستانی جان کتنی عزیز اور کتنی امپورٹنٹ ہے۔ جب تک ہم ناظرین اونرشپ نہیں لیں گے چیزوں پہ، اور ان اونرشپ لے کے ہم لوگوں کو پروٹیکٹ نہیں کریں گے، تو ہم ان چیزوں پہ قابو نہیں پا سکیں گے۔ ہم چاہے جتنی بھی باتیں کر لیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا جب تک ہم پریکٹیکل اس کا جو ہے کوئی سدباب نہیں کرتے، اور اس کی کوئی کانکریٹ اس کا ہم کوئی جو ہے نا پلاننگ کر کے اس کو امپلیمنٹ نہیں کرتے۔ اس وقت تک ہم اپنے آپ کو محفوظ نہیں کر سکتے، اور ہم محفوظ نہیں ہیں۔ اس لیے بہت ضروری ہے، میں دوبارہ اعلیٰ حکام سے بھی یہ گزارش کروں گا، اور بہت سے ہمارے جو اچھے کام کرنے والے ادارے ہیں لا انفورسمنٹ کے، ان سے بھی کہ اس چیز پہ روشنی ڈالیں۔ ہمارے پاس بہت کمپٹنٹ لوگ ہیں، اور اگر جو انسان کمپٹنٹ نہیں ہے اور جو ڈلیور نہیں کر سکتے، پھر ان کو اس جگہ پہ بیٹھنے کا بھی کوئی جو ہے وہ نہیں رہتا جواز، کیونکہ جب آپ انسانی جان پروٹیکٹ نہیں کر سکتے جس چیز کے لیے آپ ہیں، تو دین یو شوڈ آٹومیٹکلی خود ہی آپ کو وہ چھوڑ کے چلے جانا چاہیے۔ اس چیز کو ضرور دیکھیے گا کہ یہ کسی کی فیملی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، کسی شخص کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، کسی پاکستانی کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ ایسے درندوں، ایسے وحشی جانوروں کا خوفناک اور شدید قسم کا سزا کے ساتھ ان کا جو ہے نا وہ رزلٹ نکلنا چاہیے، تاکہ
اس بارے میں کوئی شخص کوئی انسان جو ہے دوبارہ اس طرح کا قانونی جو فیل ہے اس کرنے کی ہمت نہ کرے۔ مشکل خاتون کو اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی تو آپ بہتر ایپیسوڈ کے ساتھ اور بہتر چیزوں کو لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ پاکستان زندہ باد۔